बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिर मुगल बोल रहा हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का हमारा मौजू है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल। आज 9 सितंबर है और आज से ठीक 7 दिन बाद यानी कि 16 सितंबर को चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का आखिरी दिन होगा एज ए चीफ जस्टिस। उसके बाद वो रिटायर हो जाएंगे और उनकी जगह नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब तशरीफ़ लाएंगे ग़ालिबन 11 माह के लिए। आज हम थोड़ा सा जायज़ा लेंगे एक आम आदमी की हैसियत से, अवाम की हैसियत से, एक पाकिस्तानी की हैसियत से कि उमर अता बंदयाल का दौर जो एज ए चीफ जस्टिस रहा है वो कैसा रहा है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए, अदलिया के लिए, आइन के लिए, कानून के लिए, इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से। तो हम इसको शुरू करते हैं 9 अप्रैल से। जी हाँ, 9 अप्रैल से हम इसको शुरू करते हैं 2022 से। 9 अप्रैल 2022 को जब इन्होंने फ़ैसला दिया और इनके फ़ैसले के तहत एक मुंतखब हुकूमत को अदम एतमाद के ज़रिए बज़ाहिर एक जमहूरी अमल के ज़रिए घर भेजा गया। उमर अता बंदयाल साहब की कहानी वहाँ से स्टार्ट होती है जब इस मुल्क में एक नए दौर का, एक फस्ताई दौर का और एक गैर एलानिया मार्शल लॉ का आगाज़ हुआ। तो उससे पहले क्या हुआ, जब ये मार्च में ये करारदाद मूव की गई तो इमरान खान जो उस वक्त के वज़ीर आज़म थे उन्होंने 27 मार्च को एक जलसा किया। 7 मार्च को आपने याद रखना है करारदाद मूव की गई थी। इमरान खान ने 27 मार्च को इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा जलसा किया जिसमें मुल्क के तूल व अर्ज़ से लाखों लोग शरीक हुए और ख़ान साहब ने वहाँ पर बताया कि मेरी गवर्नमेंट को अमेरिका के इमा पर, अमेरिका के एक 3rd क्लास तीसरे दर्जे के सेक्रेटरी के मुतालबे पर और उसके कहने पर और उसके एक साइफ़र पर जो है वो मेरी गवर्नमेंट को ख़त्म किया जा रहा है। तो इमरान खान ने एज ए वज़ीर आज़म उसको डी क्लासीफाई किया, उस साइफ़र को जो पाकिस्तानी सफारतकार हसन मजीद ने लिखा था उसको डी क्लासीफाई किया। उसके मिनट्स जो हैं वो डी क्लासीफाई किए और फिर वो स्पीकर कौमी असम्बली को रिक्वेस्ट की कि ये सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाए और इसकी तहकीकात की जाए। उसी साइफ़र की बुनियाद पर डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने उसको अदम एतमाद को जो है वो रिजेक्ट किया और कहा कि ये बदनीति पर मुबनी है। तो यही PDM का टोला जो इक़्तिदार में आया था मुक़्तदर ताकतों की आशीर्वाद से ये सुप्रीम कोर्ट चला गया और रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट खुली। अब आपने ये याद रखना है, रात 12 बजे सुप्रीम कोर्ट भी खुल गई और हाई कोर्ट इस्लामाबाद भी खुल गई। दोनों चीफ जस्टिस साहिबान ने अपनी कोर्ट्स खोली और एप्लीकेशनें ली और उससे अगले दिन समाअत शुरू कर दी। और जब उन्होंने समाअत शुरू की तो इन्होंने कुछ दिनों बाद फैसला ये दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गलत है और अदम एतमाद पे कार्रवाई होनी चाहिए। इससे पहले सिंध हाउस में जो ज़मीरों की बोलियां लगी, मंडियां लगी, पूरी दुनिया ने देखा और जो उन्होंने देखा इस्लामाबाद के मैरियट होटल में जिस तरह लोगों को ठहराया गया, सिंध हाउस में जरदारी की सरबराही में ठहराया गया, ये सारा कुछ कौम देख रही थी। अगर नहीं नज़र आ रहा था तो सिर्फ एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को नज़र नहीं आ रहा था। इमरान खान ने एज ए वज़ीर आज़म और कासिम सूरी ने डिप्टी स्पीकर के तौर पर उन्हें ये ख़त भेजा कि आप इस साइफ़र पर तहकीकात करा लें। एक आला सतही सुप्रीम कोर्ट के जज पर मुश्तमिल या जजों पर मुश्तमिल एक इंक्वायरी कमीशन बनाएं और इसकी तहकीकात करवा लें। आप याद रखेंगे एक सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अदालत होती है किसी भी दुनिया के किसी भी मुल्क में। उस पर जाके सबको एतमाद होता है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे अपोजिशन हो, चाहे एस्टेब्लिशमेंट हो, कोई भी इदारा हो, चाहे आम आवाम हो, सबको उस पर एतमाद होता है। इमरान खान ने उस पर एतमाद करते हुए कहा कि आप इसकी तफ्तीश कर दें, आप इसकी तहकीकात कर दें और कौम के सामने ले आएँ कि ये वाकई साइफ़र में जो लिखा गया नहीं लिखा गया और वाकई क्या अमेरिका की माँ भी गवर्नमेंट ख़त्म की गई या नहीं की गई। PDM जमातों की जो एप्लीकेशन थी कि डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग है उसको कलअदम करार दिया जाए, वो तो रात 12 बजे खोल के सुन ली चीफ जस्टिस साहब ने। लेकिन इमरान खान आज 1.5-पौने 2 साल से कह रहे हैं कि साइफ़र की तहकीकात की जाए। चीफ जस्टिस साहब ने उसकी तहकीकात करना गवारा नहीं की। चले जी, वक्त आगे गुजरता है। अब ये जो रजीम चेंज होता है, इसके जो किरदार है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से, अमेरिका की माँ पे जब ये सारा कुछ होता है तो पाकिस्तान में बाज़मीर लोगों ने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी शुरू कर दी। इमरान खान कौम के पास गया, उसने पूरी कौम से रब्ता किया, लाखों की तादाद में बल्कि करोड़ों की तादाद में लोग उसके जलसों में शरीक हुए। कराची से खैबर तक उसने तारीख़ी जलसे किए। मीडिया में कुछ लोगों ने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी शुरू कर दी जिनमें सर फ़हरिस्त अरशद शरीफ था। उसके बाद एक दौर चल पड़ता है
وہ دور جس نے چنگیز اور ہلاکو خان کے دور کو بھی شرما دیا ہے، وہ دور جس نے ہٹلر کے ظلموں کو بھی شرما دیا ہے، اور لطیف کھوسا اور اعتزاز احسن جیسے لوگ جو پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن ان کی عمریں 70 سال ہو چکی ہیں، جنہوں نے ضیاء کا مارشل لا دیکھا ہے، جنہوں نے مشرف کا مارشل لا دیکھا ہے، وہ یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ضیاء اور مشرف کے دور میں اتنا ظلم نہیں ہوا ماؤں بہنوں بوڑھوں عورتوں بچوں پر جتنا اس دور میں 2022 اور 2023 میں کیا جا رہا ہے۔ لیکن ہمارے چیف جسٹس صاحب کے کان پہ جوں تک نہیں رینگی۔ ارشد شریف پہ 12 سے زائد جھوٹے پرچے ہوئے، اسے ملک چھوڑ کے بھاگنا پڑا، باہر جا کے اس کو کینیا میں شہید کر دیا گیا۔ آج تک چیف جسٹس اس کو انصاف نہیں دلا سکے۔ اس کا جو شہادت یا قتل ہوا ہے کینیا میں، اس کو تو تھوڑی دیر کے لیے آپ چھوڑ دیں، آپ وہ 12 لوگ سامنے لے آئیں جنہوں نے 12 ایف آئی آریں اس پہ کرائی تھی، وہ اصل قاتلوں کا کھرا ہے۔ جن 12 لوگوں نے اس پہ ایف آئی آریں کروائیں، جنہوں نے اس کو بھاگنے پہ مجبور کیا، وہی اس کے قاتل ہیں۔ اور اس کی کتنا بڑا ظلم ہے، ارشد شریف کی والدہ نے منتیں کی کہ میرے مجرموں کو، میرے ملزموں کو ایف آئی آر دے کے گرفتار کر کے تفتیش کریں، اور پاکستان کا آئین اور قانون آپ کو یہ اجازت دیتا ہے کہ اگر آپ کا ملزم یا آپ کا مجرم یا آپ کو شبہ ہے کہ وقت کے وزیر اعظم نے آپ کے ساتھ کوئی ظلم کیا، تو آپ اس کے خلاف بھی ایف آئی آر کٹوا سکتے ہیں۔ اور پرائم منسٹر کے خلاف ایف آئی آر ہوتی ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ نواز شریف کے خلاف ہوتی ہے، زرداری کے خلاف ہوتی ہیں، عمران خان کے خلاف ہوتی ہیں، نہیں ہوتی تو اسٹیبلشمنٹ کے کسی افسر کے خلاف نہیں ہوتی۔ اس کے بعد عمران ریاض کو اٹھایا گیا، اس کے بعد 25 مئی آ گیا، 2022 کی بات کر رہا ہوں۔ عمران خان نے عین جمہوری طریقے کے مطابق لانگ مارچ کی کال دی۔ اس نے کہا قوم تمہاری اس رجیم چینج کو نہیں مانتی ہے جو امریکہ نے وہاں پر کیا گیا ہے۔ اس نے لانگ مارچ کی کال دی۔ پنجاب میں حکومت تھی حمزہ شہباز کی، اور وفاق میں حکومت تھی پی ڈی ایم کی، شہباز شریف کی، اور وہ تاریخی ظلم و ستم ہوا، ہمارے تحریک انصاف کے 3 کارکنان حسین شہید ہوئے۔ چیف جسٹس صاحب کے کان پہ جوں تک نہیں رینگی۔ عورتوں پر، بوڑھوں پر، بچوں پر لاٹھیاں برسائی گئیں، آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی، بے تحاشا ظلم ہوا، گاڑیاں توڑ دی گئیں، نئی گاڑیاں بسیں توڑ دی گئیں، اٹھا کے گھروں میں چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ مجھے 23 مئی کو، 25 کو لانگ مارچ تھا، 2 دن پہلے 23 مئی کو میں اپنے گھر بھی نہیں تھا، میں اپنے کسی ریلیٹیو کے گھر چھپا ہوا تھا۔ مجھے وہاں سے گھر کے دروازے توڑ کر 4-5 گھروں میں گھیرا ڈال کے محلہ پورا جو ہے اس کو اسکواڈن کر کے مجھے وہاں سے اٹھا لیا گیا، مجھے اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا، مجھے قصوری چکی میں بند کر دیا گیا۔ میری طرح ہزاروں کارکنان کو پاکستان کے طول و عرض میں گرفتار کیا گیا، ان کے گھر باہر جو ہے ان کے اندر گھس کے، ان کے دروازے توڑ کے گاڑیاں توڑی گئیں، آنسو گیس اتنی شدید ہوئی کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ لیکن ہمارے چیف جسٹس صاحب کے کان پہ جوں تک نہیں رہی۔ وقت تھوڑا سا اور آگے بڑھا، عمران خان نے لانگ مارچ ختم کرنے کا اعلان کیا، لیکن تحریک ختم کرنے کا اعلان نہیں کیا۔ تحریک چلتی رہی، مئی کے بعد جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر عمران خان عوام کے پاس جاتا رہا۔ عمران خان مطالبہ کرتا رہا کہ سائفر پہ ایک کمیشن بنایا جائے، 25 مئی کے جو ظلم ہوا ہے اس کی تحقیقات کی جائیں۔ ہمارے چیف جسٹس صاحب کے کان پہ جوں تک نہیں رہی۔ اس کے بعد نومبر آ گیا، عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کیا۔ لانگ مارچ عمران خان نے لاہور سے شروع کیا۔ وزیر آباد کے مقام پر عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا، گولیاں ماری گئیں۔ عمران خان کے علاوہ دیگر قیادت کو گولیاں لگیں، عمران خان کو 2 یا 3 گولیاں لگیں۔ عمران خان اپنی مرضی کی ایف آئی آر نہیں کروا سکا۔ پنجاب میں ہماری گورنمنٹ تھی، لیکن ساری بیوروکریسی، ساری پولیس پابند ہوئی پڑی تھی۔ وجہ کیا تھی؟ عمران خان طاقتور ادارے کے ایک افسر پہ ایف آئی آر کروانا چاہ رہا تھا۔ اسے یہ آپشن دیا گیا، تم وزیر اعظم شہباز شریف پہ ایف آئی آر کروا لو، تم وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ پہ ایف آئی آر کروا لو، لیکن ایک طاقتور ادارے کے ایک افسر پہ ایف آئی آر نہیں ہو سکتی۔ تو چیف جسٹس صاحب، یہ آپ کی کمزوری تھی۔ آپ کسٹوڈین تھے آئین اور قانون کے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی سیٹ دی ہوئی تھی، آپ اس کے تقدس کی حفاظت نہیں کر سکے۔ اس کا تقدس آپ نے ایک بار پھر پامال کیا۔ عمران خان کو، سابق وزیر اعظم کو، اپنی مرضی کے جن پہ اس کو شبہ تھا وہ ملزمان نامزد کرنے کی، ان پہ ایف آئی آر کرانے کی اجازت تک نہیں ملی۔ وقت اور آگے بڑھتا رہا، عمران خان نے کمپین جاری رکھی، اس نے جدوجہد جاری رکھی۔ عمران خان نے جنوری میں آ کے صوبائی اسمبلیاں ریزالو کر دیں آئین اور قانون کے مطابق۔ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جب وزیر اعلیٰ
اسمبلی ڈیزالو کرے یا وزیر اعظم تو 90 دن کے اندر انتخابات کروانا یہ اس ملک کے آئین میں لکھا ہوا ہے، الیکشن کمیشن کا فرض بنتا ہے۔ عمران خان نے دونوں اسمبلیاں توڑوا دیں، کے پی اور پنجاب کی بھی۔ الیکشن کمیشن نے 90 دن میں انتخابات کرانے سے انکار کر دیا، معاملہ سپریم کورٹ میں گیا۔ اگرچہ فیصلہ دیا عطا اللہ بندیال نے، لیکن عمل نہیں کروا سکے۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنا کمزور اور اتنا کمپرومائز جج شاید کسی نے نہ دیکھا ہو، جو اپنے فیصلوں پہ عمل نہیں کروا سکا اور ذمہ داران کو سزا نہیں دے سکا۔ جج کے پاس کوئی پاور نہیں ہوتی، اس کے پاس کوئی بندوق نہیں ہوتی، اس کے پاس کوئی فوج نہیں ہوتی، لیکن جو پاور جج کو ملی ہے آئین اور قانون کے تحت وہ اس کو استعمال کرنی چاہیے۔ وہ ذمہ داران کو سزا نہیں دے سکے۔ عمران خان نے صرف اتنا کہا ایک ایڈیشنل سیشن جج کے بارے میں کہ میں تمہیں قانون کے دائرے میں لاؤں گا اور قانون کے مطابق تم سے نپٹوں گا۔ اس پہ عمران خان پہ کیس ہوا، اسے ہائی کورٹ میں پیش ہونا پڑا، آج تک اس کے مقدمے کی پیشیاں بھگت رہا ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں جب چیف جسٹس عطا بندیال نے یہ فیصلہ دیا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے، پوری پی ڈی ایم اس پہ دوڑ پڑی اور چوکوں چوراہوں میں جلسوں میں اس کے اوپر وہ دشنام ترازی کی گئی، وہ گالیاں ان کو دی گئی کہ الامان الحفیظ۔ لیکن کوئی عدالت نہیں جاگی، کوئی سپریم کورٹ نہیں جاگی، کوئی ہائی کورٹ نہیں جاگی، کوئی سیشن کورٹ نہیں جاگی کہ ان کے خلاف بھی کوئی توہین عدالت کا کیس کیا جائے۔